5-7 मिनट ऐसी गुफ्तगू करूं किसी की दिलादारी ना हो। मैं पहले इनको बता दूं, इत्मीनान रखें, वो परेशान हो गए मेरे खड़े होने पे। मैं सिर्फ एक गुजारिश, बड़ा एहतराम है लीडर ऑफ द अपोजिशन का, इतनी नफरत अपनी फौज से मुतल्लिक, जिस फौज ने इन्हें इज्जत दी, इनके घर को इज्जत दी, इनका नाम रोशन किया, इस पाकिस्तान ये तो फिर देखें ना, फिर अगर आप ऐसी बातें करेंगे तो फिर मैं डाइवर्ट हो जाऊंगा, तो फिर आप डाइवर्ट फिर बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। मैं बहुत अच्छी गुफ्तगू करूंगा। मैं गुजारिश ये करना चाहता हूं, ये तो फिर कोई बात ना हो ना, बर्दाश्त तो करें ना, भी हौसला रखें, बर्दाश्त करें। मैंने कुछ भी नहीं कहना, मैंने कोई बात की है। जनाब चेयरमैन, आप मेरी बात सुने जी। आप हमने इत्मीनान से बात सुनी है जी। ये तो कोई बात ना हुई, ये तो पहचान ही कोई। मैं इसके बाद आपको, मैं अपनी बात मुकम्मल करूंगा, इसके बगैर मैं बैठता नहीं हूं। सुने जनाब चेयरमैन, इतनी नफरत, पूरी स्पीच उठा के देखें कि उसके अंदर वीगो डाला, फिर उसके अंदर इंटेलिजेंस अदारों को केजीबी कहना, पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं, गालियां दे रहे हैं। यानी अंदाजा लगाएं, जो नौजवान इस वक्त अपनी शहादतों के नजराने पेश कर रहे हैं इस मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान की खातिर, और ये बातें तो हमने सजाए मौत और फांसी की कोठरी को देखकर नहीं की। और आप लोगों ने, यार हुआ क्या आपके साथ? कांटा नहीं चुभा, कांटा आपको नहीं चुभा। सारे आप बाहर फिर रहे हैं, चिल कर रहे हैं, कोई कहां चिल कर रहा है, कोई कहां चिल कर रहा है। और आपकी गुफ्तगू का अंदाज, बहुत अफसोस हुआ उस घराने से जिस घराने ने अपना फील्ड मार्शल लिख लिया था बगैर कोई जंग जीते हुए। उन्होंने फील्ड मार्शल ही लिख लिया, उन्हें अपने कोने लगा लिया। कहने से मुराद ये है कि उनको छोड़ दें, चले, हमें उस पर कोई इतराज नहीं है, लेकिन खुदा का खौफ करें। उसी फौज को ये सारी गुफ्तगू आपकी खुदा के लिए, अगर ये हिंदुस्तान की फौज के खिलाफ होती, ये इजराइल के खिलाफ होती, इजरायली फौज के खिलाफ होती, तो खुदा की कसम इस कलेजे में ठंड पड़ती और हम भी आज क्लैपिंग करते। मैंने समझा शायद हमें कोई ऐसी कहानी सुनाने लगे हैं जो इस मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान में पहले सुनाई गई थी। यानी फर्ज किया कि हमने 90 लाख नौकरियां देनी है, पता नहीं 1.5 करोड़ 50 लाख घर बनाने हैं, 1.5 करोड़ नौकरियां देनी है, 90 दिनों में करप्शन का खात्मा करना है। और केपीके के अंदर हमने जनाब वो जो है 350 डैम बनाने हैं, वहां पर हमने दूध की नहरें बहा दी हैं। मैं समझा शायद ऐसा कोई और हम ख्वाब देखने के लिए जनाब उठे हैं। आपने तो सारे का सारा ख्वाब ही जो है वो इस तरफ ले गए हैं कि जिस तरफ इस वक्त दुनिया जो इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हो चुकी है, आप तो उनके आलाकार लग रहे हैं। मुझे तो लगता है जो वो अमेरिका से, इजराइल से जो फंडिंग आई है आपको या आ रही है उन लोगों की तरफ से जो वहां पे इजराइल के एजेंट बैठे हुए हैं, तो शायद इसी काम के लिए है कि आपने फोकस एक इंस्टीट्यूशन को करना है। कभी आपको आपके हक में फैसला ना मिले तो आप चीफ जस्टिस के गले पड़ जाते हैं, बेशक वो हाई कोर्ट इस्लामाबाद का हो, चीफ जस्टिस पाकिस्तान का हो। अगर आपको थोड़ी सी तकलीफ पहुंच जाए तो आप कहते हैं जी हमें तो एजेंसियों ने उठा लिया है, हमें तो फलां ने उठा लिया है। वो इस मैदान में जब आती है ना तो कहते हैं ना कि अपने जरा पांव मजबूत लेके आते हैं और मजबूत पांव के साथ लड़ते हैं, सियासत करते हैं। सियासत में ये नहीं होता हुक्म चलाना, हुक्म चलाने वाला दौर खत्म हो गया है। इसलिए जरा सब्र करें। अभी तो इश्क के इम्तिहान और भी हैं, अभी मिलिट्री कोर्ट भी है। किसने कह दिया कि मिलिट्री कोर्ट नहीं है? अभी तो आप कहते हैं 9 मई की विजुअल्स लेके आए। अंधे हैं जिन्हें पता नहीं चलता कि 9 मई को क्या हुआ था। वो GHQ पे मैं गया था, वो हमजा कैंप मेरे हल्के पे है, मैंने हमलावर हुआ था। वो आपने कोर कमांडर हाउस लाहौर मैंने जलाया था। वो बानिए PTI की वर्दी किसने पहनी थी, किसने उतारी थी? कैसी बातें आप कर रहे हैं कि जी वीडियो लेके आए? वीडियो क्यों? अंधे हैं सर, 25 करोड़ आवाम अंधी है, पूरा मीडिया अंधा है, जज अंधे हैं या फिर कोई और अंधा है? सबको नजर आ रहा है कि आपने हमला किया है प्लानिंग के तहत। आपके खिलाफ वादा माफ गुआ तैयार हो गए हैं, वो वादा माफ गुआ तैयार हुए आपके खिलाफ। इतने बड़े बड़े एविडेंस हैं आपके खिलाफ कि आपका बचना नामुमकिन है। इसलिए आप उसके बचने की तदबीर करें, ना कि रोज आप गालियां निकालें। आगे गालियां निकालने से आपको नुकसान होगा, फायदा नहीं होगा।
اور یہ اتنی کمزور فوج نہیں ہے کہ آپ اس کو گالیاں دے کے دبا لیں گے. جو رشیا سے نہیں دبے اور جو ملکی دشمنوں سے نہیں دبے وہ آپ سے دب جائیں گے. آپ تو ہیں ہی کچھ نہیں. آپ کو تو 1 سال سے پڑا ہوا ہے, 10 بندے آپ کے پاس آتے نہیں ہیں. 1 سال سے پڑا ہوا ہے بیچارہ. وہ خون کی نہریں بہنی تھیں, باہر آنے تھے 10 لاکھ افراد, وہ 20 لاکھ پتہ نہیں اسٹوڈنٹ آنے تھے. وہ بنگلہ دیش قوم ہے, وہ قربانی دینا جانتی ہے. آپ بنگلہ دیش کی بنگالیوں کی مثالیں لے کے بیٹھ جاتے ہیں. کریں نہ, نکلیں. کسی نے روکا آپ کو؟ جا کے کوئی ایک آدمی. اچھا جی, ترجمان کیا کہتا ہے؟ جن کو یہ گالیاں نکال رہے ہیں ان کا ترجمان رؤوف حسن کہتا ہے, میں نام لے کے کہتا ہوں, وہ کہتا ہے کہ ہمارے فوج سے رابطے ہیں. کوئی اسٹیبلشمنٹ نہ کہا کریں, ہمارے فوج سے رابطے ہیں, ہمارے انڈیویجول کے رابطے ہیں. یہ جو قسم اٹھا کے 99 ڈیز کے اپنا یہ نام لکھے ہوئے ہیں اللہ میاں کے, اس کے نیچے 99 ناموں کے نیچے یہ کہیں کہ ان کے انڈیویجول کے رابطے نہیں ہیں. کس کے کہنے پہ انہوں نے جلسہ منسوخ کیا؟ کس کے؟ یہ قدم قدم بلائیں یہ سواد کوئے جانا, یہ قدم قدم بلائیں یہ سواد کوئے جانا, جنہیں زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے. سیدھی سی بات ہے. ابھی بھی موقع ہے آپ کو, ابھی بھی موقع ہے. معافی مانگے, میں چلتا ہوں آپ کے ساتھ. پرائم منسٹر کی ضرورت نہیں ہے, کسی کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کے ساتھ جا کے معافی دلاتا ہوں. اپنے لوگ ہیں نا جن پہ آپ نے چڑھائی کی ہے, جن کو آپ نے آگ لگائی ہے اور دشمن کا کلیجہ ٹھنڈا کیا ہے. آج کی تقریر بھی لیڈر آف دی اپوزیشن وہ دشمن کا کلیجہ ٹھنڈا کیا ہے. انہوں نے ان شہداء کے وہ جو وارث ہیں ان کے کلیجے پہ چھری چلائی ہے. جناب چیئرمین, یہ کیسے ممکن ہے؟ مجھے بتائیں. ان لوگوں پہ یہ جو خیبر پختونخوا کا ذکر کرتے ہیں, یہ جو بلوچستان کا ذکر کرتے ہیں, یہ کوئی راول پنڈی میں شہید تو نہیں ہو رہے, وہ تو ان پہاڑیوں پہ ہو رہے ہیں, بلوچستان کی پہاڑیوں پہ ہو رہے ہیں. ایک گاڑی پہ 1,000 گولی لگتی ہے اور نوجوان کیپٹن شہید ہوتا ہے جس کا 6 ماہ کا بچہ ہوتا ہے, وہ بھی کسی ماں کا بیٹا ہے. آپ کیوں بھول گئے اپنے اقتدار کی لالچ میں؟ آپ کیوں بھول گئے اقتدار کی ہوس میں کہ آپ کو وزیر اعظم بنا دیا جائے تو سب ٹھیک, پھر تو ہر چیز ٹھیک. اگر وزیر اعظم نہیں بننا تو بھائی جان وزیر اعظم بننے کے لیے جو بنے تھے وہ پھانسی بھی چڑھے تھے, وہ جلا وطن بھی ہوئے تھے, انہوں نے قیدیں بھی کاٹی تھیں. تو اس لیے وزیر اعظم بننے کے لیے یہ کوالیفیکیشن ہے. آپ ذرا تھوڑا سا صبر کریں. آپ کی رات لمبی ہے, باقی تو اللہ جانتا ہے, میں اللہ میاں کی باتیں تو نہیں آپ کو بتا سکتا, لیکن آپ کی رات لمبی ہے. اور اس لمبی رات میں اور لمبی دوڑ میں ذرا آرام سے چلیں. میں تو ہر وقت لیڈر آف دی اپوزیشن کا سانس پھولا ہوا دیکھتا ہوں, اتنا سانس پھولا ہوا ہوتا ہے. اور میرے ساتھ رہے ہیں ماشاءاللہ, میاں نواز شریف صاحب کے حق میں انہوں نے اتنے زوردار نعرے مارے ہیں کہ شاید پاکستان کی تاریخ میں میں نے بھی نہیں مارے, میں نے نہیں مارے, آج کی ڈیٹ تک نہیں مارے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح چودھری شجاعت حسین, پرویز مشرف صاحب, کوئی بندہ انہوں نے چھوڑا نہیں. عمران خان صاحب, اور جو شہباز شریف صاحب کی تعریفیں ہوا کرتی تھی وہ بھی ہمارے کانوں نے سنی. اچھی بات ہے, کوئی بات نہیں. انہوں نے پھر ایک دفعہ کسی نہ کسی جگہ جانا ہے, لیکن اس انسٹیٹیوشن پہ آپ حملہ ور نہ ہو جو آپ کے گھر سے تھا. میں آپ سے صرف یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان کو کہتے ہیں نا, میں پھر سنا دیتا ہوں کہ جب تک نہ جلیں دیپ, سن لیں, جب تک نہ جلیں دیپ شہیدوں کے لہو سے, کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, جنت بھی لینی ہے تو انہیں سہارا لے کے لبے گی. تو میری گزارش آخر میں جناب چیئرمین یہی ہے کہ ہم اپنی کمی کوتاہیاں جو ہیں ان کو کم از کم ہم انسٹیٹیوشن پر حملہ آور ہو کر نہ دور کرنے کی کوشش کریں. لیں سزائیں بھی لیں نا. اگر میں فرض کیا ایک مثال دیتا ہوں جی آخری, بانی پی ٹی آئی کو سزا ہو جاتی ہے ملٹری کورٹ سے, ویسے میں ایک مثال دے رہا ہوں, مجھے نہیں پتا اگر انہیں 14 سال سزا ہو جاتی ہے, 25 سال قید ہو جاتی ہے تو کیا کریں گے؟ آپ ملک کو آگ لگا دیں گے؟ کوئی نہیں نکلے گا. نہیں لگتی آگ, کیسے لگے گی؟ نہیں لگے گی. اس لیے لوگوں کے سامنے وہ پورے منظر ہوں گے 9 مئی کے, جس میں ریڈیو پاکستان کو آگ لگائی گئی تھی, جس میں اس جہاز کو آگ لگائی گئی تھی جس سے ہندوستان پر حملہ آور ہوا تھا, جس سے 8 جہاز جو ہے وہ گرا دیے تھے. ایک جہاز نے اس کو جا کے انہوں نے آگ لگا دی, توڑ دیا. تو جناب چیئرمین, میں پھر آپ سے گزارش کروں گا
کہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے. عدلیہ پر ہم حملہ ور اس وقت ہو جاتے ہیں، کبھی ان کو کئی ججوں کی جو ہے عمریں کم کر دیں تو پھر اچھی لگتی ہیں، زیادہ کر دیں بری لگتی ہیں. اور گڈ ٹو سی والے جج چاہیے ان کو، اور ان کو مرسڈیز گاڑی دینے والے جج چاہیے، اور بلا کر ان کو صادق اور امین کہلانے والے جج چاہیے. وہ ایسے جج کافی حد تک ختم ہو گئے ہیں، باقی جو رہ گئے وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. تو میری آپ سے گزارش آخر میں بس یہی ہے کہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے اور بڑی احتیاط سے کام لیں. اگر غصہ مزید آئے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، اس پہ کیری آن رکھیں. کیپ اٹ اپ. تھینک یو ویری مچ.